अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी यूट्यूब फैमिली लग हंसते रहे बसते रहे आबाद रहे शाद रहे सदा चाची की दुआ होती है सबके लिए। मेरा अल्लाह ताला सबको हंसता मुस्कुराता रखे और अपने ज़ुबान में रखे। जो बीमार है अल्लाह ताला शिफा दे, जो बेरोज़गार है अल्लाह ताला उन्हें रोज़ी दे। बहुत सारे पॉइंट हैं आपके सामने रखूँगा। और भाई सबसे पहले बात करेंगे सितारा बड़ी के ब्लॉग पर। माशाल्लाह से उनका ब्लॉग आया, सुबह सुबह सब बैठ के नाश्ता वगैरह किया। जो कल से देग वाला जो सालन था वो सब ने नाश्ता किया, यानी कि बच गया होगा। जैसे घरों में वैसी चीज़ बच जाती है भी, चलो सुबह उठ के सब नाश्ता करेंगे। माशाल्लाह सब उठ के अलग अलग तरीके से नाश्ता कर रहे थे। और साजिद साहब अपनी भाभी के साथ बैठ के नाश्ता कर रहे थे और भी कहते मैंने कुछ राबिया साहब कह रही थी सुनाया बहुत है, जितना मैं खाया नहीं जितना उसने सुना दिया। खैर उसके मजाक करने की बहुत आदत है और अच्छी तरीके से गपशप और हास्य मजाक कर रहे थे। लेकिन एक बात अजीब मैंने देखी है भी, जब से सितारा बेटी आई है, छोटा हो बड़ा उसके हाथ में कैमरा ही कैमरा है, कैमरा ही कैमरा है भाई। अब जैसे नौसी सिस्टर कहती थी और भी बहुत सारे लोग पॉइंट उठा रहे थे भाई सितारा बेटी ना अपने वायदे पर और साजिद कायम नहीं रहे। तो वो कह रहे थे शायद आप लोगों के लिए था, किसके लिए था भाई? बच्चों को वीडियो में नहीं ले आना, यानी कि किसके लिए था? और राबिया सिस्टर तो ले रही है सबको, और जो गांव वाले वो छोटे बड़े पता नहीं कितना ब्लॉगर है वहाँ बन चुके हैं माशाल्लाह, वो भी सब कैप्चर कर रहे थे। छोटे बच्चे भी आ रहे थे, सब थे। और जब फारूक यहाँ आए तो वहाँ भी सब कैप्चर हुआ था। किसके लिए हो रहा था? मेरे लिए हो रहा था शायद। अरे भाई मैं तो कभी कभार मिल लेता हूँ सारा बेटी से, लेकिन वार्निंग देने की क्या ज़रूरत थी भाई उन्हें। खैर तो वो जिसके भी लिए था होगा भी किसके लिए, लेकिन सितारा बेटी ने जब आके माहौल देखा होगा तो उसने कहा होगा भी किस किस को रोकूं, जब रुकते भी नहीं है। तो खैर बहुत सारे बंदों ने आज लिखा हुआ था अभी वादा तोड़ दिया सितारा बेटी ने, तो नहीं वादा निभा दिया। आप लोग तोड़ना नहीं बोले, वादा निभाया सितारा बेटी ने। क्योंकि भाई एक बंदा तो दूसरा एक छोड़े दूसरा बोलता है छोड़ो आपकी और मेरी बचपन की कहानी कैसे गुजरी थी। नजमा बेटी ने अपने तरफ से कह दिया तेरी मेरी कहानी कैसे गुजरी थी और मेरा और तेरा कैसे कभी झगड़ा नहीं हुआ फलानी। हर बंदा अपना झंडा ऊपर करना चाहता है। राबिया सिस्टर घास में लेके चली गई, छोड़ कहती है छोड़ो अपनी शादी की कहानी के, मेरे बताओ कि तुम और मैं कैसे रही हूँ। तो भाई सभी अच्छे रहे, शायद हमारा झगड़ा था तारा बेटी के साथ रहा है। तो खैर हर बंदे ने कहा उसको छोड़ो, मेरी बात करो भी हमने कैसे वादे निभाए, कैसे प्यार मोहब्बतें कस्में तोड़ की चढ़ाई। तो खैर तो हर बंदे ने अपने अपने वायदे अपने बेवफा बताए छोटे बचपन के। तो भाई जब सितारा बेटी कराची में थी, मुश्किल टाइम में थी, तो कोई वादे नहीं निभा रहा था। उसने अपनी मेहनत से अपनी मेहनत की और बच्चों को पाला, अपना घर चलाया। तो उसके किराए का जब मकान था तो उसको कोई नहीं पूछ रहा था, कोई रिश्तेदार वहाँ नहीं जा रहा था ना कि भाई हम वादा निभाने आए, हम आपके प्यार साथ प्यार निभाने। जब सितारा बेटी पैसे वाली हो गई तो सब पैसे निभा अपना बात कर रहे हैं, मेरा वादा कैसे था, मैं आपके साथ कैसे प्यार करती थी। तो जब इंसान पैसे वाला हो जाए ना तो सभी कहते हैं मैं तेरा था, मैं तेरा था, अब जिंदाबाद अफला। तो उस टाइम तो सब सीढ़ियाँ खींच रहे थे। जब सितारा बेटी ने अपने बाप की ज़मीन बेची और वहाँ जाके कराची में घर लिया, कुछ सुखी हुई, तो उसके बाद उसने ब्यूटी पार्लर पर काम किया, फिर उस पर शौकान आ गई तो कोई नहीं गया था। कहाँ थे आप लोग? सब सोए हुए थे। अब तो सब कहते हैं हम वादा निभाते थे, हम जी हम बहुत प्यार करते थे, हम आगे पीछे बहुत आपके साथ रहे। तो जी बिल्कुल सब रहे हैं, बस क्या है कि जब मुश्किल टाइम था तो किसी ने वादा नहीं निभाया। आप जो है ना सब वादा निभाने आ गए और कहते हैं हमारा बचपन और मेरा हमारा तुम्हारा बहुत प्यार था। खैर अल्लाह ताला उसको खुशी रखे भी। चलो कोई ना कोई किसी लालच में किसी पैसे के इसमें
تو آپ نے رشتہ دار کو رشتہ داری سمجھا بھی، ہمارا بچپن بہت اچھا گزرا، تو ستارہ بیٹی بھی آپ کہہ دیتی ہاں بھی ہاں ٹھیک ہے، تو ہمارا بہت اچھے تھے ایک دوسرے کے ساتھ، گھر کا کرایہ بھرا، ہاں جی، کسی کو کچھ لے کے دیا، کسی کو کچھ لے کے دیا، تو پھر اب کیا ہے کہ ہمارا تمہارا پیار بھی تھا، اور بھائی اپنا محبتیں بھی تھی ہماری، کیونکہ اب جو ہے نا ہر کسی نے اپنی جیبیں، اپنا گھر، اپنا پیٹ فل کر لیا ہے، تو اب سب کے لیے اچھی تھی، فقط مشکل ٹائم میں کوئی کسی کے ساتھ نہیں ہوتا، یوٹیوب فیملی سب مطلبی ہے لوگ یہاں پر، مطلبی آنسو نکال کے دکھائیں تو صحیح، مجھے ہنس تو رہے ہوتے ہیں، آنسو تب نکلتے جب دل میں اور آپ کے ساتھ کوئی دکھ ہو یا پریشان ہو آپ، تب آپ کے آنسو نکلیں گے، ویسے نہیں نکلتے، ٹھیک ہے نا؟ آنسو بہانا کوئی مذاق نہیں ہے، ہنسنا عام بات ہے، کسی بات پر آپ ہنس لیں گے، آنسو بہانا بہت مشکل ہوتے ہیں میری یوٹیوب فیملی، جو انسان دکھی ہوتا ہے، جب میں کیوں بہاتا ہوں، ماں چلی گئی، باپ چلا گیا، دو بھائی، پھر وہ ایسے ہی ہوتے ہیں، اگر ایسے ہوتے ہیں تو میں آپ کو قسم اٹھا کہہ رہا ہوں، جس نے مجھ پر بات کی ہے نا، میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا ہے، وہ بھی ولاگر، تو آپ کو قسم ہے اپنے ماں کی، آپ آنسو بہا کے مجھے ولاگ میں دکھا دیں، میں آپ کو سلام پیش کروں گا، ٹھیک ہے، اور تو کچھ نہیں کہہ سکتا، کسی کے کچھ کہنے سے پہلے نا تھوڑا سا اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، میں کہہ کیا رہا ہوں، خیر جی کوئی بات نہیں، رزق روزی اللہ کے ہاتھ میں، انسان کے ہاتھ میں نہیں، انسان کا منہ کب بند ہوگا، ان کا اور ہمارا کچھ تھوڑا سا نا وہ ہے کہ ابھی مطلب یہ جانور کو اپنا گوشت وغیرہ یہ وہ دکھانا، وہ اس بات کو اچھا نہیں سمجھتے، تو ضروری نہیں ہے جس کے جو محبت کرنے والے ہو، جس کو وہ چیز سے غصہ ہے یا ناراض ہو، وہ چیز دکھانا ضروری نہیں ہے، تھوڑا تھوڑا نا مطلب ہر کسی کا مزاج، ہر کسی کا دماغ کی الگ الگ بات ہوتی ہے، تو ستارہ بیٹی نے بکرے کیے، ٹھیک ہے، عقیقے کیے، تو یہ اللہ کے نام پر ہوتے ہیں، تو یہ مال مویشی بھی میرے اللہ کا ہے، اور ہم انسان بھی اللہ کے ہیں، تو خیر جی، تو انہوں نے نہیں دکھایا، اسی لیے نہیں دکھایا کہ بھائی کچھ بہن بھائی کو اچھا نہیں لگتا، تو جو بات کسی کو اچھی نہ لگے، جو آپ کو چاہنے والا ہو، اس کا دل دکھانا ضروری نہیں ہے، تو یہ لوگ آپ لوگوں کے سوالوں کا جواب ہے، باقی بھائی رابعہ سسٹر نے خوب لکھا اپنے اس پر ہم پر بھی، وہ یونیورسل سے بنتا ہے، جو جب نکاح انسان کا ہو، بچہ پیدا ہو تو اس کا کارڈ بنتا ہے، تو وہ بن چکا ہے، جو لوگ کہتے تھے کہ بھائی وہ فیک شادی ہے ساجد کی، تو اس نے وہ بھی ثبوت دے دیا، خیر اچھا، کچھ لوگ کہہ رہے تھے بھی ساجد کا نام نہیں لکھا تھا، تو ساجد کا نام لکھا تھا، کوثر کا نہیں لکھا تھا تو بھائی سب چیز پوری نہ نہیں دکھائی جاتی اس پر، یوٹیوب پر کچھ یوٹیوب کے بھی اصول ہیں، تو اس لیے سب چیز نہیں دکھائی، ساگ بن رہا تھا، پورے گھر میں ساگ ہی ساگ تھا، تو ساگ بنا جی، تو ساگ پک رہا ہے، اور وہ جائے گا کہاں، اسلام آباد، اور ساجد صاحب جب آئے تھے وہاں پہ سب چیز وہ جو ڈلتی ہے نا ساگ میں، وہ سب چیز لے کے آئے تھے، ان چیز کے بغیر بھی ساگ نہیں بنتا، ساگ بہت ہی مشکل سے بنتا ہے، ساگ کوئی آسان بات نہیں ہے بنانا، بہت مشکل، لکڑیاں جلتی ہیں، پھر بھی بہت ساری چیزیں پڑتی ہیں اس میں، جتنا چیزیں بڑھاتے جاؤ اتنا وہ ساگ میٹھا ہوتا جائے گا آپ کا، تو جی خیر ماشاءاللہ اب تیاری ہو چکی ہے، اور اسکول کا مسئلے تھے اس کے لیے پہنچایا گیا تھا، اور کوئی ایسا ویسا کچھ نہیں کیا تھا مصطفیٰ نے، تو خیر ایسے باتیں تو ہوتی رہتی ہیں، یہ انسان کی زندگی کا ایک سلسلہ ہے، چلتا رہے گا، اور بھی جتنا بھی اچھا انسان بن جائے نا تو اس کو اچھا نہیں بنایا جائے گا، باتیں کریں گے ہی کریں گے لوگ، تو وعدہ نبھا دیا ستارہ بیٹی نے جی، وعدہ توڑا نہیں ہے، وعدہ نبھایا ہے، کیونکہ اس نے کہا بچوں نے کھیلنا وغیرہ سب کچھ یہ چیزیں، اور وہ صاف ستھرے رہتے ہیں، مطلب گاؤں کے لوگ کچھ الگ رہتے ہیں، ہر چیز میں مٹی وغیرہ اس کو صحیح ہوتی ہے، تو جو انسان رہ جائے نا اپنا بند کمروں میں، تو پھر ان کے لیے جو باہر کی ہوا ہے وہ اچھی نہیں ہوتی، خیر جی اللہ تعالیٰ صحیح سلامت لے جائے ان کو، اور
بھائی سمیرہ اور بھی فاطمہ بیٹی کا بلاگ دیکھا، وہ بھی بہت اچھے سے اپنی اس کے دن گزر رہے ہیں، اور بھی ایک رات سمیرہ بیٹی نے بھی وعدہ کر ڈالا کہ میں انشاءاللہ آ رہی ہوں، جب پنجاب آؤں گی تو آپ کے گھر ضرور آؤں گی، تو میر آپ کو بہت یاد کرتا ہے۔ تو میں نے کہا بھی آپ لوگ شاید پتہ ہے بھول گئے، میرے پاس بھول کے فون کیا ہے، کال کیا ہے یا ویسے کیا ہے، تو ان کی بڑی مہربانی جی، میر صاحب یاد کرتے ہیں پورے خاندان میں مجھے، تو میر کی بڑی مہربانی، ان کا بہت پیار ہے مجھ سے، اللہ تعالیٰ اسے سلامت رکھے، اور سمیرہ بیٹی اور فاطمہ بیٹی کے بچوں کو، اور اللہ تعالیٰ آپ نے کو